ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. السلام علیکم دوستو، ہم اس وقت موجود ہیں ڈی ایچ اے کراچی میں. ہمارا ارادہ ہے کہ آج ہم نماز تراویح مسجد عمر بن عبدالعزیز میں ادا کریں. افطار کا ٹائم قریب ہے، ہم افطار بھی وہیں پر کریں گے. وہاں گرینڈ افطار کے انتظامات کیے جاتے ہیں، نماز تراویح بھی دکھلائیں گے اور افطار کے مناظر بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. چلیے ہمارے ساتھ. احب الوفاء بشتى الصور، احب الوفي الامين الاغر، فأهل الوفاء كلون السحر. یہ مسجد عمر بن عبدالعزیز، یہاں افطار دسترخوان آپ کے سامنے ہے، جس کے مناظر ہے اور یہاں پر انتظامات کیے جا رہے ہیں، ہم اندر چل کر بھی آپ کو دکھائیں گے. وحسن الربيع وماء المطر، احب الوفاء بشتى الصور، احب الوفي الامين الاغر، فاهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. مقامهم مسجد عمر بن عبدالعزیز میں خواتین کے لیے نماز تراویح کا خصوصی انتظام کیا جاتا ہے. یہاں بچوں کے لیے پلے ایریا بھی بنایا گیا ہے. ہم پہلے خواتین کے ہال کا وزٹ کرواتے ہیں. یہاں پر بھی دو پورشن بنے ہوئے ہیں. یہ پورشن بچوں کے لیے مختص ہے، بچے جو کھیلتے ہیں، خواتین کے ساتھ جو بچے آتے ہیں وہ یہاں پر موجود ہوتے ہیں. اور جو دوسرا حصہ ہے یہ نماز کے لیے مختص ہے، جو خواتین نماز تراویح ادا کرنے کے لیے آتی ہے وہ یہاں پر موجود ہوتی ہے. بچے یہاں پر شور شرابہ نہیں کرتے، ان کے کھیلنے کے لیے یہ پلے ایریا موجود ہے. جو مائیں بچوں کے ساتھ آتی ہے وہ یہاں پر ہوتی ہے. اسی طرح یہاں پر انفارمیشن کاؤنٹر بھی ہے، خواتین والنٹیئرز وہ بھی یہاں پر موجود ہوتی ہے. کسی کو کسی قسم کی بھی ضرورت ہو تو وہ ان کی ہیلپ کے لیے یہاں پر موجود رہتی ہے. کم قائل قد اضاعت حیاتی وفیا لأجلها لا البشر اقول له افلح. یہ دراصل پارکنگ ایریا ہے، لیکن نمازیوں کی تعداد کو دیکھتے ہوئے یہاں پر بھی صفے بچھا دی جاتی ہے. اسی طرح جو باہر سڑک ہے، سڑک کی طرف بھی صفے بچھا دی جاتی ہے. افلح الاوفیاء وحسب الوفاء يطيل العمر هنيئا لمن اخلص الحب. یہ مسجد کا مین گیٹ ہے، مسجد کے مین گیٹ کے ساتھ ہی صحن ہے. صحن میں بھی اس وقت شامیانہ لگا دیا گیا ہے، دراصل اس کو ایئر کنڈیشن ہال بنایا گیا ہے. یہ مسجد کا برآمدہ ہے، یہ بھی مکمل ایئر کنڈیشن ہے. یہ ہے مسجد کا ہال، مسجد کا ہال کافی وسیع ہال ہے اور یہاں پر بھی ایئر کنڈیشن موجود ہے.
اس وقت اذان عشاء ہونے والی ہے، لیکن اذان سے قبل ہی یہاں پر نمازیوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو یہاں پہنچ چکی ہے. اب جب تراویح شروع ہوں گی تو یہ ہال مکمل بھر چکا ہوگا. مسجد عمر بن عبدالعزیز میں اذان عشاء 8:15 ہے اور نماز عشاء 8:30 ہے. اس مسجد میں ایک منفرد خصوصیت، یہاں پر جگہ جگہ پانی کی بوتلیں رکھی گئی ہیں، اسی طرح کھجور بھی ہے تاکہ نماز تراویح کی رکعتوں کے درمیان جن کو پیاس لگے یا میٹھا کھانے کی طلب ہو وہ یہاں بآسانی پانی بھی پی سکے اور کھجور بھی کھا سکے. نماز تراویح کے اختتام پر قنوت وتر کی دعا میں بھی شہری بہت دلچسپی لیتے ہیں. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبك آمنا ولك أسلمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحمل عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. مسجد عمر بن عبدالعزیز میں نماز تراویح کے بعد نمازیوں کو چائے دی جا رہی ہے. اس وقت چائے جگ میں بھری جا رہی ہے تاکہ اس کے ذریعے باہر سپلائی کی جا سکے. یہ چائے بنانے والے بھائی محمد خان کوئٹہ سے. جی زبردست کوئٹہ کی چائے یہاں پر نمازیوں کو مفت دی جا رہی ہے.
نماز تراویح کے بعد مسجد کے احاطے میں تمام نمازی یہاں موجود ہیں اور ان کو اس وقت چائے دی جا رہی ہے. یہاں کچھ بچے موجود ہیں اور ان کو چائے دی جا رہی ہے. السلام علیکم. بھائی تراویح مکمل پڑھ لی؟ روزانہ یہیں آتے ہیں؟ میرا نام موسیٰ فراز ہے اور میں ڈی ایچ ایف فیس ٹو کی رہائشی ہوں. میں پچھلے 3 سال سے یہیں پہ تراویح پڑھنے آ رہا ہوں اور یہاں ہم ہر دن یہیں پہ چائے پیتے ہیں اور سارے دوست گیدرنگ بنا کے بیٹھتے ہیں اور یہاں پہ تراویح کبھی اچھی ہے. یہاں بچوں کو کھیلنے سے منع نہیں کیا جاتا بلکہ ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے تاکہ ان کا دل مسجد کے ساتھ لگا رہے. مسجد عمر بن عبدالعزیز میں نماز تراویح کے موقع پر منفرد انتظامات کیے جاتے ہیں. یہاں جو سہولتیں ہمیں نظر آتی ہیں وہ دیگر مقامات پر دکھائی نہیں دیتی. یہی وجہ ہے کہ خواتین اور بالخصوص بچوں کے لیے جو انتظامات یہاں پر کیے گئے ہیں وہ دیگر مقامات پر ہمیں نظر نہیں آتے. انہی خصوصیات کو دیکھتے ہوئے اور سہولتوں کو دیکھتے ہوئے ڈی ایچ اے کے شہری دور دراز سے اس مسجد کا رخ کرتے ہیں اور یہاں پر نماز تراویح ادا کرتے ہیں. نماز تراویح کے موقع پر امام تراویح جس طرح کی قرأت کرتے ہیں اس کو بہت پسند کیا جاتا ہے. میں ہال میں موجود تھا جب سورہ عصر کی آیت تلاوت کی گئی اور بالخصوص والدین کے ساتھ اس نے سلوک کا جب بیان آیا تو مسجد کے اندرونی ہال میں صفوں میں سے رونے کی آوازیں اٹھ رہی تھیں. یعنی یہاں پر جس طرح کی قرأت ہوتی ہے اور جس سکون کے ساتھ قرأت کی جاتی ہے جو نمازی حضرات ہے وہ اس کو سنتے ہوئے سمجھ رہے ہوتے ہیں. ہماری دعا ہے کہ مسجد عمر بن عبدالعزیز اسی طرح شاد و آباد رہے اور دیگر مساجد کے لیے ایک نمونہ بنے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت. والسلام.